سبيل الدموع سبيل مريح تنا أدا يا صاحي كي. بسم الله الرحمن الرحيم. آج کا عنوان اور ایک مسئلہ پوچھا گیا ہے، وہ یہ ہے کہ زیورات میں سے انگوٹھی عورت کے لیے آرٹیفیشل جو انگوٹھی ہوتی ہے کیا یہ پہننا جائز ہے یا نہیں؟ دیکھیں جی، سونے چاندی کے علاوہ دوسری جتنی بھی آرٹیفیشل زیورات میں سے یعنی باقی زیورات تو استعمال کیے جا سکتے ہیں، عورتوں کے لیے عورتیں پہن سکتی ہیں، لیکن انگوٹھی جو ہے آرٹیفیشل وہ عورتیں بھی نہیں پہن سکتی ہیں. اس کی وعید آئی ہے حدیث پاک میں، اس سے روکا گیا ہے، اس سے منع کیا گیا ہے. البتہ اگر عورتیں پہننا چاہتی ہیں انگوٹھی میں تو چاندی اور سونے کی پہن سکتی ہیں، اس کے علاوہ دوسری کوئی انگوٹھی جو بھی آرٹیفیشل انگوٹھیاں ہوتی ہیں تو وہ انگوٹھیاں نہیں پہن سکتی ہیں. باقی اس کے علاوہ جو دوسرے زیورات آرٹیفیشل ہیں وہ پہن سکتی ہیں.